السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے دینی بھائیو، پچھلے ایک دن پہلے میں نے ایک ویڈیو میں ایک حدیث بتائی تھی کہ پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لوگوں میں اللہ کے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہے جو سلام میں پہل کرتا ہو۔ ایک حدیث میں آپ کو بتا دوں، آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، السلام قبل الکلام، کہ بات چیت سے پہلے سلام کرو۔ السلام کس انداز میں کرنا ہے؟ پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تم پر سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں ہو۔ پھر جب وہ سامنے والا جو سلام سنتا ہے وہ جواب دے گا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور تم پر بھی سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت اور اللہ کی برکتیں ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔